अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व अक़ीमुस्सलाम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर अल्लाह तबारक व तआला ने 50 नमाज़ें फ़र्ज़ की। जब महबूब किबरिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्श बरी से बुलंदियों पर जहाँ तक अल्लाह ने चाहा बुलाया, अपना दीदार कराया, तो नमाज़ें 50 अता की। फिर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम जब वापस आ रहे थे तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कम करने के लिए अर्ज़ किया, तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए और फिर कम कराई, तो 5 कम हुई, 45, 40, 35, 30, 25, 20, 15, 10। उसके बाद 5 नमाज़ों के बाद ये सिलसिला अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने रोक दिया कि और मुझे कम कराना से मुझे मतलब हया आती है कि मैं और कैसे कम कराऊँ। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरी उम्मत 5 नमाज़ें पढ़ ले। तो ये 5 नमाज़ें इस उम्मत के ऊपर रह गई, वरना नमाज़ें तो 50 थी जो हमें पढ़ना था। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया ला तब्दीला लिकलिमातिल्लाह, अल्लाह का कलाम तब्दील नहीं होता। ऐ महबूब, आपकी उम्मत 5 नमाज़ें पढ़ेंगी, हम उन्हें 50 का सवाब अता करेंगे। तो हम नमाज़ें 5 अगर पढ़ेंगे तो 50 का सवाब, 1 नमाज पर 10 नमाज का सवाब अल्लाह तबारक व तआला हमें अता फरमाता है। तो रमज़ान के इख्तिताम के बाद भी ये जो अजीम सवाब है वो बहुत ही अहम तरीन है, और ये एक ऐसी चीज़ है कि जो ना पढ़ेगा वो बदनसीब है कि अल्लाह ताला ने पैदा किया और उसको सजदा नहीं किया। जो काम होता है, अब ये साउंड सिस्टम है, ये साउंड सिस्टम अगर ख़राब होगा तो ये बेकार है, इसको क्या करेंगे, स्क्रैप में डालेंगे इसको। क्यों? ये अपना काम छोड़ दिया है। ये तो बंदा भी काम किसका काम के लिए है? नमाज के लिए, इबादत के लिए। वो इस काम के लिए तो उसे ऐसी जगह फेंका जाएगा, वो बड़ी बदतरीन जगह होती है, वहाँ डाल दिया जाता है कि ये बेकार किस्म का था ये। तो इस तरह नहीं, तो काम की जो चीज़ रहती है उसको सजा कर रखते। ये लाइट रोशन है, जब ये लाइट की रोशनी ख़त्म हो जाएगी, ये अपना काम नहीं करेगी, तो इसको कहाँ डालेंगे? या तो इसको स्क्रैप में डालेंगे या फिर कचरे की कुंडी पर ही फेंक देंगे कि इसकी कोई औकात नहीं है। तो इस तरह जो चीज़ें काम नहीं करती उन चीज़ों को बिल्कुल मतलब ऐसी जगह पर डाल दिया जाता है। तो हम अपना काम करें, वरना हमें भी जो इसने बनाया है वो ऐसी जगह डाल देगा जहाँ पर जाकर पछतावे के सिवा कुछ नहीं रहेगा। तो ये 5 नमाज़ें जो हम पर फ़र्ज़ हुई है, ये 5 नमाज़ों से पहले भी अंबिया नमाज़ें पढ़ते रहे, अंबिया इकराम की नमाज़ें हुई। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब नबी आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक़ फरमाई और साथ में हव्वा रज़ियल्लाहु अन्हा को बनाया, शैतान इब्लीस दुश्मन बन गया लईन, और उसने फिर गंदुम खिलाया, फिर अल्लाह तबारक व तआला ने ज़मीन पर आपको भेज दिया। तो जब आए तो वो श्रीलंका का इलाका बयान किया जाता है कि जब ज़मीन पर आए थे तो यहाँ पर स्याही थी, दुनिया में जब आए तो अंधेरा था, क्योंकि जन्नत में जब थे वहाँ पर रोशनी ही रोशनी थी। जन्नत में अंधेरा नहीं होता है, जन्नत में हमेशा रोशनी होती है, जन्नत में शोर शराबा नहीं होता, किसी किस्म की आवाज़ नहीं होती है। जन्नत के ऊपर मेरा बयान इससे पहले हो चुका है, कौन कौन थे उसमें। तो जन्नत के ऊपर वाक़ियात सारी हो गई है, फिर रिपीटेड करना मुनासिब भी नहीं है, लिहाजा इतना कह दूं कि जन्नत में हमेशा रोशनी देखी थी अल्लाह के नबी हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम। अब जब दुनिया में जलवागर हो गए तो बड़े परेशान हुए, बड़े फिक्र में पड़ गए कि ये कैसी जगह आ गया मैं, कि अंधेरा ही अंधेरा है। जो आदमी कभी अंधेरा ना देखा हो वो जब अंधेरा देखेगा तो वो कितना परेशान हो जाएगा। तो उन्होंने लाइफ में कभी इससे पहले की जन्नत में अंधेरा नहीं देखा, तो यहाँ पर उन्होंने अंधेरा देखा, तो उसके बाद घबराए थे, और फिर एक वक्त गुजरा और रात ख़त्म हुई और फिर रोशनी नमूदार हुई। सुबह का तड़के का वक्त था। कौन सा वक्त था? यही जो इस वक्त चल रहा है बस, या इसके बाद और 10 मिनट जैसे अजान शुरू हो जाएगी वो वक्त। तो जैसे ही उन्होंने देखा कि टाइम हो गया है, जैसे उन्होंने एक बार दुरूद पाक पढ़ लें। अल्लाह के नबी हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम ने जब रोशनी देखी तो बहुत ज़्यादा खुश हुए कि अल्हम्दुलिल्लाह ये अंधेरा पन आ गया है। तो उन्होंने उस वक्त में 2 रकात नमाज़ पढ़ी। वो 2 रकात नमाज फ़जर अल्लाह ने हम पर फ़र्ज़ कर दी। तो फ़र्ज़ नमाज ये फ़जर की कहाँ से आई हुई है? हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम अंधेरे ख़त्म होने के बाद रोशनी आ गई तो उन्होंने इस तरह से नमाज़ पढ़ी। फिर एक और नमाज है ज़ोहर। हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की राह में क़ुरबानी पेश की और अपने लख्ते जिगर को ज़िबाह किया, और उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने फ़िदिया रख दिया, और जानवर को रख कर अपने नबी को अल्लाह ताला ने वहाँ से बचा लिया, हटा लिया हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने वो जो देखा, पट्टी जब हटाई, देखा कि लख्ते जिगर हयात है और अल्लाह ने फ़िदिया अदा कर दिया इसकी जगह पर, तो उन्होंने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि मेरे बेटे को अल्लाह ने ज़िबा होने से बचा लिया। और फिर उन्होंने शुक्राने में 4 रकात नमाज़ पढ़ी और वो नमाज ज़ोहर हो गई। ये नमाज हो गई है। अल्लाह के नबी हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम जो नबी हैं अल्लाह के, उनको अल्लाह तबारक व तआला ने तौरात अता फरमाई। तो तौरात एक वक्त में नाजिल हुई, कुरान मजीद की तरह 23 ईयर्स में नहीं आई।
قرآن مجید کتنی موٹی ہے؟ اتنی موٹی ہوتی ہے، بس اتنی، دو ہاتھ سے بتانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، ایک ہاتھ سے بتا سکتے ہیں قرآن اتنی موٹی ہوتی عام طور پر. لیکن توریت اتنی نہیں ہے. توریت اللہ کی کتاب، زبور اللہ کی کتاب، انجیل اللہ کی کتاب. تو اللہ نے داؤد علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام کے بعد آخری نبی کو آخری کتاب عطا فرمائی. تو توریت جو دی تھی وہ اتنی بڑی تھی، بڑی بھاری تھی، کسی کو یاد ہوتی ہی نہیں تھی توریت. اور وہ یاد تھی نبیوں کو یاد ہوتی تھی اور امتیوں کو یاد نہیں ہوتی تھی. اب ہمارے پاس تو ماشاءاللہ بہت سے بچے حافظ ہوتے ہیں اور اس کی حفاظت کی ذمہ داری خود اللہ نے لی ہے. کچھ آیت غلط پڑھو، چھوٹا سا بچہ بولے گا یہ آیت یہ ہے، یہی اللہ تعالیٰ حفاظت جو فرما رہا ہے. پورے مجمع کے اندر بتا دیتا ہے بچہ کہ یہ آیت ایسی نہیں، یا ایسی آیت ہے. حافظ صاحب دوران نماز غلطی کرتے تو پیچھے سے بندہ لقمہ دیتا کہ نہیں نماز غلط نہیں، نماز میں یہ آیت پڑھنا تھا. یہ ساری چیزیں کہاں سے؟ محافظ قرآن کا کون ہے؟ خود اللہ تعالیٰ محافظ ہے. اس لیے اس کو اللہ تعالیٰ نے الگ الگ طریقے سے اس کی حفاظت فرمائی ہے، اعمال کے اعتبار سے، عقیدے کے اعتبار سے، کئی ایک زاویے سے، اس کے لہن کے اعتبار سے. تو بہرحال میں عرض کر رہا تھا کہ توریت جو یاد جنہوں نے کیا تھا وہ حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام ہیں، ان پر تو خود نازل ہوئی تھی. اور ان کے سگے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام وہ بھی نبی ہیں اور سگے بھائی بھی ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں بھی وہ یاد دلا دیا تھا. اس کے علاوہ یوشع بن نون علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں. تو یہ یوشع بن نون علیہ السلام کی مزار پر گیا تھا میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس بھی گیا ہوں، یوشع بن نون علیہ السلام کے پاس بھی گیا ہوں. یہ فلسطین کے اندر اور پھر وہاں سے جارڈن، پھر ایجپٹ، یہاں پر پورے انبیاء کے مزارات ہیں. اس میں دانیال علیہ السلام ہے، داؤد علیہ السلام ہے، بہت بھاری انبیاء علیہ السلام کے وہاں مزارات ہیں. تو وہ نبی ہیں یوشع بن نون علیہ السلام. جب موسیٰ علیہ السلام سمندر کی طرف جا رہے تھے اور اس وقت کشتی میں تھے، وہ واقعہ معلوم ہے نا آپ کو؟ وہ مچھلی بعد میں پھر بھنی ہوئی مچھلی اچھلی اور پانی کے اندر گر گئی. تو آپ نے پوچھا کہ مچھلی کہاں ہے؟ تو کہا کہ وہ ٹفن تو وہاں پر ہی کھولا تھا، وہ مچھلی میں گر گئی تھی. وہ نبی یوشع بن نون علیہ السلام کا جو واقعہ ہے. تو وہ یوشع بن نون علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، ان کو بھی توریت یاد تھی. کتنے نبیوں کے نام لیا میں؟ یہ 3. پہلے موسیٰ علیہ السلام جنہیں توریت یاد تھی. دوسرا ہارون علیہ السلام. ہارون علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کا کیا رشتہ ہے؟ سگے بھائی ہے. یہ بھی دونوں بھائی نبی ہیں. اور اس کے بعد تیسرے کون ہیں؟ یوشع بن نون علیہ السلام. اور یہ بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ رہتے تھے، انہیں بھی اللہ تعالیٰ نے توریت حفظ کروایا تھا. چوتھے کون ہیں؟ حضرت سیدنا عزیر علیہ السلام. کون؟ عزیر علیہ السلام. تو عزیر علیہ السلام اللہ کے ایسے نبی ہوئے ہیں. تو انہوں نے پوچھا کہ اے رب تو کس طرح سے زندہ کرتا ہے مردوں کو؟ میت کو کیسے تو حیات دے دیتا ہے؟ جب وہ چیز ختم ہو گئی تو پھر مردہ زندہ کیسے ہوتا ہے؟ تو کیا تمہیں یقین نہیں؟ کہا کہ بالکل یقین ہے اللہ، مجھے یقین ہے. انبیاء سے بڑھ کر کون اللہ پر یقین رکھتا ہے؟ کون اللہ پر ایمان لاتا ہے؟ عرض کیا کہ یقین پورا ہے لیکن عین الیقین چاہتا ہوں. عین یعنی آنکھ. ایک ہوتا ہے نا حق الیقین ہوتا ہے، عین الیقین ہوتا ہے، سن کر یقین کر لینا ایسا ہے. ایک تو دیکھ کر یقین کرنا ہے، آئی وٹنس کا پاور زیادہ ہوتا ہے نا. تو وہ کہتے تھے کہ میں دیکھ کر یقین کر لوں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے ان کی خواہش کو پوری کیا. وہ ایک غار میں گئے، ان کے ساتھ میں کچھ پھل اور وغیرہ بھی تھے اور ایک گدھا تھا آپ کا. وہ گئے غار کے اندر جا کر آرام کرنے کے لیے لیٹ گئے. اور جب سو گئے اور اس کے بعد سو گئے، اٹھے تو اٹھے تک کیا تھا؟ یہ جو دامن تھا ان کے دامن کے اندر پھول تھے ایسے یا کچھ پھل تھے جس کو ایسے ہی گود میں رکھ کے نیند لگ گئی. اور قریب میں ان کا گدھا تھا اور وہ سو گئے. کب تک سوئے؟ 100 سال سوئے. وہ کتنے سال سوئے؟ اللہ کے نبی عزیر علیہ السلام کو اللہ نے نیند دی. 100 ایئرز سوتے رہے، غار میں سوتے رہے. اور عجب بات یہ تھی کہ 100 سال جب ان کے گزرے، نیند سے بیدار ہوئے. نیند سے بیدار ہونے کے بعد انہوں نے سورج کو دیکھا کہ کیا ہے. تو وہ سورج کو دیکھا تو وہ عصر کے جیسا تھا، مطلب سورج ڈوب رہا تھا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے پوچھا کہ اے عزیر کتنی دیر سوئے؟ تو انہوں نے کہا کہ آدھا دن یا آدھے سے کچھ کم. کیونکہ جب وہ آئے تھے تو ظہر کا وقت تھا. تو انہوں نے کہا کہ میں جب گیا تھا تو وہ ظہر کا ٹائم تھا اور ابھی جو دیکھا ہے تو عصر کا وقت ہے. تو کتنا ہوتا ہے؟ آدھا دن بھی نہیں ہے، آدھے سے بھی کم، اتنی دیر سویا ہوں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ نہیں ہے عزیر، آدھا دن نہیں، تم پورے 100 سال سوتے رہے. انہوں نے کہا کہ 100 سال سویا ہے رب؟ کہ ہاں تم 100 سال سوتے رہے. تو انہوں نے پھر دیکھا کہ گدھا جو ان کا تھا وہ مر گیا، اس کی ہڈیاں گل گئی، اس کا گوشت ختم ہو گیا. ایک تھوڑا سا نشان کے جیسا تھا کہ یہاں پر کوئی چیز 100 سال پہلے تھی. وہ جو جگہ تھی ایک دم صاف، جو وہاں کی کیسے رہتے، وہاں کے جو پتھر رہتے لال رنگ کے پتھر رہتے، ایک الگ
شائننگ والے, تو اس کے اندر اگر کوئی دھبا پڑ گیا تو وہ دھبا تو دکھے گا نا, یہاں پہ پورا نیٹنس کے اندر یہاں پر کچھ ہوا اس طرح سے. تو وہ جہاں پر گدھا انہوں نے رکھا تھا وہ گدھا مر گیا, گل گیا, کھپ گیا, ہڈیاں بھی باقی نہیں رہی, بس ایک نشان سا کچھ رہ گیا کہ یہاں پر گدھا تھا. تو وہ دیکھا انہوں نے, اور اس کے بعد پھر خود اپنے گود میں جو دیکھا تو ان کے پاس جو پھل تھے وہ بالکل تر و تازہ ویسے ہی تھے پھل ان کے. مطلب یہ ہوا کہ جو اللہ والوں سے جڑے ہوئے رہتے وہ تر و تازہ رہتے ہیں, جو ان کے دامن سے جڑے تھے وہ کیسے تھے؟ بالکل تر و تازہ تھے. 100 سال اگر ہم اپنی عقل کے حساب سے دیکھیں گے تو جو میوہ ہے نا وہ میوہ جلدی ختم ہو جانا چاہیے تھا, پھر بھی گدھے کے اندر تھوڑی طاقت ہوتی ہے, وہ اور تھوڑے دن رہنا تھا انہیں مطلب یہ پھل وغیرہ جو رہتے وہ اور جلدی ختم ہو جانا. پھل میں کہاں زیادہ دم رہتا, بہت جلدی پھل پک جاتے اور پھر 8 دن 15 دن کے اندر وہ سڑ کے ختم بھی ہو جاتے, باقی نہیں رہتے. لیکن ان کے پاس کے گود میں کے پھل باقی تھے دامن سے لگے ہوئے, اور وہ گدھا چلا گیا تھا. تو انہوں نے جو دیکھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے عین الیقین کرا دیا, اور مردہ کس طرح سے زندہ ہوتا ہے 100 سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے زندہ کر کے مجھے اس طرح سے دکھا دیا. تو انہوں نے وہاں پر شکرانے میں اللہ کے دربار میں نماز پڑھی, 4 رکعت نماز پڑھی, اور وہ وقت تھا عصر کا. تو عصر کی نماز ہمیں کہاں سے مل گئی؟ نبی عزیر علیہ السلام نے ادا فرمائی تھی. تو یہ نبی عزیر علیہ السلام ہے, جب یہ باہر آئے تو وہاں کا ماحول بدل چکا تھا کیونکہ 100 سال گزر گئے. تو انہوں نے کہا کہ میں عزیر ہوں, تو کوئی ماننے کو تیار نہیں تھا. انہوں نے کہا کہ عزیر تو بہت پہلے ہوتے تھے, ہم نے سنا تھا ان کے بارے میں, بہت پہلے ایک نبی تھے عزیر بلکہ ان کا نام تھا, وہ کدھر غائب ہو گئے, کہاں چلے گئے, ہمیں کچھ نہیں معلوم. انہوں نے کہا کہ میں ہی ہوں اللہ کا نبی عزیر. تو جب انہوں نے کہا تو وہاں کے لوگوں نے کہا کہ نہیں تم عزیر ہے, بلکہ ہمیں کیسا معلوم, ہم کیسا یقین کریں کہ عزیر ہے. انہوں نے کہا کہ میں ہی ہوں عزیر. تو کہا کہ وہاں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس کے خاندان کے پاس ایک کنیز ہوا کرتی تھی, وہ کنیز جو ہے بہت ضعیف عورت ہے, وہ پہچانتی تھی عزیر کو. تو اب چلو چل کر اس کنیز سے ملاقات کرو. تو وہ کنیز کے پاس گئے. تو وہ کنیز کے پاس جانے کے بعد دیکھا وہ کنیز جو ہے بڑھیا تھی, بہت ضعیفہ, 120 سال کی عمر کی کچھ بڑھیا تھی. تو اس نے جا کر ان سے ملاقات کی اور کہا کہ میں عزیر ہوں. تو وہ جو بڑھیا تھی اس نے کہا کہ میں جب چھوٹی بچی تھی اس وقت میں نے عزیر علیہ السلام کو دیکھا بھی تھا, سنا بھی تھا, اور مجھے پورا یہ معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ نبی عزیر کی دعا کو کبھی رد نہیں کرتا. تو اگر تم عزیر ہے تو پھر 2 کام کر دینا تو میں یقین کر لوں گی. تو کہا کہ کون سا کام؟ ایک تو میں نابینا ہو گئی, میں بڑھیا ہوں, نابینا ہے, تو تم میرے لیے دعا کرو کہ میری آنکھیں اور پہلے سے اچھی آ جائیں. تو یہ دعا کرو تو میں یقین کر لوں گی میری آنکھیں آنے کے ساتھ ہی. تو انہوں نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی کہ اللہ اس کی آنکھیں عطا کر دے. بس یہ دعا مانگنا تھا, اس کو پہلے سے زیادہ روشن ساری چیزیں نظر آنے لگ گئی. کہا کہ نبی کی دعا, ہاں یہ تو بات آ گئی ہے. انہوں نے کہا کہ اب جب یہ نبی ہے بلکہ ثابت ہو گیا ہے تو ایک اور کام یہ کر دینا کہ جو توریت جو کتاب ہے وہ کتاب میں بہت ساری چیزیں لکھنے کے بعد کوئی کچھ کہہ رہا ہے کوئی کچھ کہہ رہا ہے, اور عزیر کو تو کتاب یاد تھی, آپ تو حافظ توریت تھے, تو لہٰذا آپ اس کتاب کو کریکشن کر دیں کہ اس کے اندر کی غلطیوں کو تبدیل کریں. انہوں نے کہا کہ کر دیتا ہوں. انہوں نے جو کتاب پہلے تھی 100 سال کے بعد جو تبدیلی آ گئی تھی کتاب کو, اس تبدیلی کو نکال کر اس کو صحیح کر کے دے دیا پھر لوگوں کو. اس وقت اللہ تعالیٰ نے اس کی ذمہ داری بھی نہیں لی تھی, مطلب توریت تبدیل ہو گئی, ویسے ہی انجیل بھی تبدیل ہوئی, زبور بھی تبدیل ہوئی, لیکن اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے متعلق ارشاد فرمایا کہ ہم اس کو نازل کریں اور ہم اس کی حفاظت کریں گے. تو اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے. اس میں لہٰذا زیر زبر پیش کی کوئی چیز کی بھی تبدیلی نہیں ہوتی ہے. جیسا قرآن نازل ہوا ویسے ہی قرآن قیامت تک رہنے والا ہے. قرآن میں ساری دنیا مل کے بھی تبدیلی کرنا چاہیے تو نہیں کر سکتی, کیونکہ اس کا محافظ خود اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. تو اللہ کے نبی عزیر علیہ السلام نے اس طرح سے نماز ادا فرمائی. حضرت سیدنا ایوب علیہ السلام بہت بڑے نبی ہوئے ہیں, بہت بھاری نبی. تو صبر ایوب تو سب سے زیادہ مشہور ہے. ارے بھائی صبر ایوب ہے گیا, ان کے پاس عطا ہو گیا, کیا صبر کرتے بھائی, کیا صبر تھا ان کا, ایسا تکلیف پہنچی پھر بھی صبر کرتے. تو صبر کے اندر جن کا نام آتا ہے وہ نبی ایوب علیہ السلام ہے, جو بہت زیادہ صبر کرتے تھے. تو ان کو بہت تکلیفیں پہنچی, بہت اذیت پہنچی, بہت انہوں نے نقصان اٹھایا. اس کے بعد بھی صبر کیا. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے صابر نبی پر رحمت کی نظر فرمائی اور انہیں حکم فرمایا کہ تم یہاں پر ٹھوکر مارو.
ठोकर मारते के साथ ही चश्मा निकला, फरमाया कि इसी पानी से नहा लो। उन्होंने जो पानी नहाया, नहाने के साथ ही उनकी जो बीमारी थी, बहुत ज़्यादा बीमार थे नबी अय्यूब अलैहिस्सलाम, तो वो जो ठोकर मारने के साथ ही जो पानी निकला चश्मा, उससे उन्होंने अपने आप को गुस्ल किया तो उनकी सारी बीमारी दफ़ा हो गई। तो उन्होंने उसके शुक्राने में नमाज पढ़ी। कौन सी नमाज? मगरिब। 4 रकात की नियत से नमाज पढ़ी, अल्लाहु अकबर कहने से पहले 4 रकात की नियत की, और तीसरी रकात में जब खड़े होना होता, तीसरी रकात के बाद, तो आप खड़े नहीं थे, इत्तेफाक से भूल से बैठ गए। बैठकर तीसरी रकात मुकम्मल की, उसके बाद सलाम फेर दिया। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस उम्मत के लिए फरमाया कि उन्होंने जिस तरह से किया है वैसे ही 3 रकात ही पढ़ना है। हालांकि कभी 3 रकात होती है, देखो अलग से नहीं दिखता है, या 2 रकात होते हैं या 4 रकात होते हैं, 3 रकात का ये किस तरह से? तो अल्लाह ने अपने महबूब की अदा को, अपने पसंदीदा बंदे की अदा को इस उम्मत के लिए लाजिम कर दिया कि अब ऐसा नहीं कि उन्होंने 3 पढ़ी है तो हम 4 पढ़ेंगे, नहीं, अब आप भी 3 ही रकात पढ़ो। 3 पढ़ेंगे तो नमाज होगी, 4 पढ़ेंगे तो आपकी नमाज नहीं मानी जाएगी, क्योंकि मेरे नबी ने 3 पे सलाम फेरा है, तो तुमने क्या करना है? 3 पर ही सलाम फेरो। मेरे नबियों का ही तरीका सही तरीका है। उन्होंने अगर 4 पर सलाम फेरा तो 4 सही है, उन्होंने 3 पर सलाम फेर दिया है तो 3 ही सही है। जो उन्होंने किया है नबियों ने वही सही है अल्लाह के नज़दीक। तो अल्लाह तबारक व तआला ने 3 रकात वाली नमाज मगरिब की रख दी, और उसके बाद फिर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इशा की जो नमाज अदा फरमाई, इस उम्मत को अल्लाह तबारक व तआला ने इशा अता फरमाई। और एक दफ़ा अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फजर के वक्त तशरीफ़ लाए सहाबा के झुरमट में, और फरमाया कि हम पर एक और नमाज अल्लाह ने वाजिब कर दी है। तो सहाबा ने कहा कि कौन सी नमाज? इशात फरमाया 3 रकात वाजिब है वित्र की। तो उन्होंने पूछा कि ये कौन सा टाइम है या रसूलल्लाह? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशात फरमाया इशा की फ़र्ज़ नमाज पढ़ लेने के बाद इसका टाइम है, इशा की फ़र्ज़ के बाद इसका टाइम है, इसका वक्त शुरू होता है फरमाया। और फरमाया कि ये जब तक सहर का वक्त है, फजर से अव्वल तक ये पढ़ लें। और इशात फरमाया कि अगर किसी सबब ना पढ़ सके तो फिर इसकी क़ज़ा वाजिब हो जाती है। तो ये सुन्नतों की क़ज़ा नहीं होती। तो इसका मर्तबा बयान किया है कि ये अगर छूट जाती है 3 रकात वाजिबुल वितर, तो इसका ये मतलब नहीं कि छूट गई नहीं भाई, सुन्नत की तरह ना, ये सुन्नत की तरह नहीं है। 3 रकात वाजिबुल वितर ये वाजिब है। वाजिब का मतलब ज़रूरी, वाजिब का मतलब ज़रूरी, लाजमी उसका मतलब होता है। तो ये 3 रकात वाजिब जो नमाज है, ये नमाज अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने एक और बाद में जमा की है इसके लिए, तो 5 के साथ फिर ये भी आ गई, और ये एक खुद अलग नमाज है, ये 3 रकात वाजिब। तो इशा उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होती जब तक कि ये 3 वाजिब ना पढ़ लेते, वरना फ़र्ज़ पढ़ लेंगे तो फ़र्ज़ अदा हो गया है, उसके बाद 2 रकात सुन्नत पढ़ेंगे तो सुन्नत भी अदा हो गई। लेकिन मुकम्मल इशा की नमाज फिर भी नहीं कहेंगे कि इशा की नमाज पूरी हो गई है। तो बाज़ साहबा का अलग अलग तरीक़ा रहता। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा कि ए अबू बकर, तुम्हारे 3 रकात वाजिबुल वितर का क्या अंदाज़ है? उन्होंने कहा कि रसूलल्लाह मैं इशा की नमाज के साथ रात में पढ़ लेकर सोता हूँ, तो फिर उसके बाद तहज्जुद के लिए उठ गया तो तहज्जुद पढ़ लेता हूँ। समझ रहे हैं आप? इशा की नमाज के साथ ही सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु क्या करते थे? 3 रकात वाजिबुल वितर पढ़ लिया करते थे, और जब रात के हिस्से में उठते तो उस वक्त तहज्जुद पढ़ा करते थे। फिर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फारूक आज़म रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा कि ए उमर, 3 रकात जो वाजिब नमाज होती है इशा के बाद, तुम्हारा वो पढ़ने का कैसा मामूल है? अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह मैं इशा की नमाज पढ़ता हूँ लेकिन 3 वाजिब नहीं पढ़ता हूँ, बल्कि मैं सो जाता हूँ उसके बाद, और तहज्जुद के लिए उठता हूँ, तहज्जुद की नमाज होने के बाद फिर 3 रकात वाजिब पढ़ता हूँ। तो अल्लाह के नबी अलैहि सल्लम ने दोनों का भी तरीक़ा सुना और इरशाद फरमाया कि इनका तरीक़ा आसान है अबू बकर का, कि इशा मुकम्मल कर ली, तहज्जुद को इन्होंने अलग रख लिया, और ये जो है ये मशक्क़त वाला है, यानी बहुत ही हौसला और हिम्मत और ताकत के साथ अब ये करूँगा ही करूँ, एक अज़म होता है इसके अंदर बहुत ज़्यादा कि नहीं मैं कंपलसरी उठ रहा हूँ और तहज्जुद पढ़ने के बाद पढ़ रहा हूँ। तो ये नमाज के अंदर उस नमाज के अंदर थोड़ा सा दोनों के अंदाज में उन्होंने आसानी की तरफ इख्तियार किया था, और इन्होंने सख्त तरीक़ा जो होता है जिसके अंदर लाजमी तौर पर तहज्जुद भी पढ़ना है उसके बाद ही 3 रकात वाजिब पढ़ना है, ये फारूक आज़म रज़ियल्लाहु अन्हु का तरीक़ा रहा। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको इन 5 नमाज़ों के और साथ ही साथ 3 रकात वाजिबुल वितर पढ़ने की भी सादत नसीब फरमाए। रमज़ान इख्तिताम पजीर हो रहा है, माह रमज़ान का ये फजर से पहले का जो मेरा सहरी टाइम का शुरू हुआ था वो घर से ही शुरू किया था जब घर में थे, और अचानक मतलब ये ख्याल आया कि अभी टाइम है, थोड़ा सहरी हो गई थी,
فجر کا ٹائم باقی تھا تو کہا کہ چلو ابھی شروع کر دیں گے. تو ہم نے واصف سے کہا کہ تم یہ لگا دو, میں فوری سے شروع کر دوں گا. تو لگا دیے, شروع کر دیے. اب یہاں پر آ گئے تو عبدالرحمن صاحب آ گئے ہیں. تو اب 30 دن یہاں پر مکمل ہو گئے, بیچ میں 1-2 دن چھوٹ گئے. ایک دن یہاں پر 15 پارے ہوتے ہیں. یہاں پر ہر ماہ رمضان کی 15 تاریخ کو یہاں پر یک شبی شبینہ ہوتا ہے. تو یک شبی شبینہ کے بعد جب گھر واپس جا رہے تھے فجر کے بعد, تو اس ٹائم پہ ذہن سے نکل گیا, تو اس دن نہیں ہوا. اور ایک دن جو ہے یہ پیر کا تھوڑا معاملہ ہو گیا تھا, تو اس وقت ہمارے یوسف قادری صاحب آئے تھے اور قمر صاحب بھی آئے ہوئے تھے. تو میں نے کہا کہ مولانا قمر صاحب خود ہی آج بیان کر لیں. تو وہ ایک دن میں سمجھتا ہوں غالباً 2 ہی ناغے ہوئے ہیں یہ 30 دن میں. 30 دن کا جو پروگرام تھا یہ سحری ٹائم, وہ 1445 سن ہجری کا سحری ٹائم آج اختتام پذیر ہوا. آپ سے گزارش ہے آپ مہربانی فرما کر یہ سحری ٹائم کو دیکھ لیں. میں روزانہ چھوٹے سا مختصر 10 منٹ 12 منٹ کا ہی بیان کیا ہے, اور کوئی ایک سبجیکٹ کو کور کرنے کی کوشش کی کہ ایک بات کم از کم مکمل آپ تک پہنچ جائے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی سعادت عطا فرمائے.